صدق الله العلي العظيم. صلوات بر محمد واهل بيت محمد. دعا ہے اللہ وعدہ اللہ شریف امیر المومنین دی آ جاندی ہے. دعا ہے اللہ وعدہ اللہ شریف حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام دی آمد دے اس خوشی دے موقع دے سرکے تمام مومنین نے خوشیاں نصیب کریں. سید مختار حسین شاہ صاحب دی توفیقات خیر اللہ اضافہ فرمائے. میرے محترم سامعین, کیونکہ سارے دوستان دے علم ہے کہ حضرت علی علیہ السلام دی بارگاہ چ سارے ذات کریم علماء اپنا نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں. حضرت علی آ جاندی ہے آواز آ جاندی میرے ذرا ٹھہر کے ٹھیک ہو گئی کہ جلدی نہیں ٹھیک. وہ چار پانچ بندے سن, میں کلا آرام نال. میرے محترم سامعین, حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام تاریخ اسلام کی کوئی گمنام شخصیت نہیں کہ کسی بندے کو پتہ ہی نہ ہوگی کہ حضرت علی کون. ایسا نہیں, پوری دنیا کے مسلمان حضرت علی دی ذات گرامی تو واقف. حضرت علی علیہ السلام دا یوم شہادت بھی اسی پورے غم زدہ ہو کے منانے ہیں. حضرت علی علیہ السلام دی آمد بھی اسی پوری خوشی نال منانے ہیں. تے پورا سال جتنیاں مجالس صدیاں ہوندیاں ہیں انہاں مجلساں تے زیادہ ذکر علی ہوندا ہے. یعنی تسا محسوس کیتا ہوئے گا کہ جتنیاں مجالس ہوندیاں ہیں مجلس امام حسین علیہ السلام, کوئی بھی شہادت دی مجلس ہوئے وہ ذکر خیر حضرت علی علیہ السلام دا بہت زیادہ ہوتا ہے. وہ سارے تے بندے اعتراض نہ کروں, سید ابو الاولا مودودی لکھتے ہیں کہ ان کا جو نام لوگ انہیں شیعہ کہتے ہیں, ان کا یہ نام دراصل تاریخی اعتبار سے شیعہ نہیں, ان کا پورا نام شیعان علی ہے. ان کا پورا نام شیعان علی ہے, یعنی جب سے ہیں ان کا اصل نام شیعان علی ہے. اور یہ حامیان علی کا گروہ ہے, یہ وہ گروہ ہے جو جب سے ہیں علی کی حمایت کرتے ہیں, دوسرے کی حمایت نہیں. اسی قبلہ حامی حضرت علی ہیں, اس واسطے ذکر علی کرنا. اگلی گل, حضرت علی کا کوئی تعارف اسی بیان نہیں کرتے کیونکہ حضرت علی علیہ السلام کے متعلق پیروی کا بچہ بھی جانتا ہے کہ وہ حضرت ابو طالب کے بیٹے سن, حضرت فاطمہ بنت اسد کے بیٹے سن, رسول اللہ کے چچا زاد سن, پھر رسول اللہ کے داماد سن, حسنین شریفین دے بابا جان سن, رسول اللہ دے چچا زاد سن, حضرت عبد المطلب دے پوتے سن. حضرت علی علیہ السلام مسلمانہ دے تاریخ دے مطابق چار خلیفیاں وچوں چوتھے خلیفہ نے جنہ خلیفیاں نو بندے برابر سمجھدے, جڑے چار خلیفیاں نو بندے برابر سمجھدے, بلکہ کچھ لوگ خلفاء دی بجائے چار یار بھی آندے کہ نبی دے چار یار سن, انہاں وچوں چوتھا یار حضرت علی نو بندے سمجھدے. چوتھا یار, یہ مطلب ہے نبی دا داماد بھی سمجھتے ہیں, نبی دا یار بھی سمجھتے ہیں, صحابی بھی سمجھتے ہیں, کچھ بندے صحابی بھی سمجھتے ہیں. صحابہ وچوں ہی چوتھا درجہ حضرت علی دا لاندے ہیں کہ حضرت علی چوتھے نمبر دے صحابی سن, یا چوتھے نمبر دے خلیفہ سن, یا چوتھے یار سن. پہلا یار, دوجا یار, تریجا یار, تے چوتھا یار. یاری وچ بھی لوگاں نے حضرت علی دا چوتھا نمبر لایا, کوئی گل نہیں, اسی پھر بھی راضی ہاں کہ تسی جانتے تے ہے اور کوئی علی ہے اساں جدوں لکھے حضرت علی علیہ السلام نو علیہ السلام لکھے, دوستاں نے حضرت علی نو رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھے, کوئی گل نہیں. رضی اللہ سن تاں او علی سن, علیہ السلام سن تاں او علی سن. اے جڑے جشن کرائے جاندے نے, اخراجات کیتے جاندے نے, لائٹاں لائیاں جاندیاں نے, اے لائٹاں جتھے لگیاں ہون نہ بندے دوروں پوچھدے نے اتھے کی, لائٹاں جتھے لگیاں ہون لوگ پوچھدے نے اتھے کی, اے تاں لائٹاں لائیاں نے بندے پوچھنے اتھے کی, تے اسی دسیے کہ اتھے علی, ذکر علی. اسی کوشش کر کے قرآن و حدیث کے مطابق
صرف لوگوں نے حضرت علی کا تعارف نہیں کرانا چاہتے، ہوں آواز ٹھیک ہے نا، آواز ٹھیک، صرف حضرت علی کا تعارف نہیں کرانا چاہتے کہ حضرت علی علیہ السلام نبی کے چچا زاد سن، حضرت علی علیہ السلام حسنین کے بابا جان سن، وہ سارے جان کو پتہ ہے۔ اسی جڑی کوشش کر رہے ہیں نا، جو بابا جی کوشش کر رہے ہیں، بابا ہم شاہ صاحب تشریف فرما نے، یہ جتھے جتھے پوری دنیا سے سارے جلسے ہو رہے ہیں، اسی کوشش کر رہے ہیں کہ اس قرآن ہاتھ چ لے کے دسیے کہ صرف نبی دے بھائی حسنین دے بابا زہرا دے شوہر دا ہی نام علی نہیں، لوگو سانو قرآن دی قسم ہے اسی ثابت کر سکنے ہاں کہ دین دی ضرورت دا نام ہے علی۔ صرف ایک صحابی دا نام علی نہیں، صرف حسنین دے بابا جان دا نام علی نہیں، دین اسلام دی ضرورت دا نام ہے علی۔ اُدھے واسطے اچھا حضرت علی دی جتنی دنیا تے محبت پائی جاندی ہے، حضرت علی دی اتو زیادہ نفرت پائی جاندی ہے، حضرت علی دا بغض بڑا پایا جاندا ہے، حضرت علی علیہ السلام دا بغض پایا جاندا ہے۔ میرے سامنے قرآن ہے، میں مبالغہ نہیں کر رہا، تواڈے اپنے گجرات دے علاقے دے ایک عالم دین نے جنہاں امام نسائی دے خصائص علی دا ترجمہ کیتا ہے، انہاں نے لفظ اپنی کتاب چ لکھیا، کتاب میرے کول موجود نے، اہل سنت عالم دین نے، انہاں ایک بڑا کمال جملہ لکھیا، میں تو بڑا اچھا لگا اور میں سمجھنا ساڈیاں بچیاں تک بھی گل پہنچے۔ وہ فرماندے نے کہ جو حضرت علی کا بغض اور حسد ہے اس کی ایک وجہ ہے، وہ وجہ سن لو جی، حضرت علی کا بغض اور حضرت علی کا حسد ہے، اگلی گل کر دیں وہ کمال دی۔ وہ فرماتے ہیں لوگ سمجھتے ہیں کہ آج حضرت علی کا بغض ہے، آج حسد ہے، یہ تو زمانہ رسول میں بھی تھا، حضرت علی کا بغض اور حضرت علی کا حسد زمانہ رسالت ماب میں بھی تھا۔ لفظ ذرا مشکل ہے، پڑھے لکھے بندے کا لفظ ہے، میں تو انپڑھ آدمی ہوں، تمہارے سامنے جو آ سکیا میں بیان کروں گا، لفظ ذرا تھوڑا مشکل ہے، بچیاں واسطے مشکل ہوئے گا، تمہارے واسطے نہیں جڑے سن رہے اے بالغ لوگ۔ وہ فرماتے ہیں چونکہ حضرت علی کی ذات منعم علیہ ہے، آخیا نا میں حضرت علی کی ذات منعم علیہ، اس لیے ان کا حسد ہے، ان لیے اس کا بغض ہے کہ حضرت علی کی ذات منعم علیہ ہے، کسی اور بندے کا نبی کے بعد اتنا بغض نہیں، اتنا حسد نہیں جتنا حضرت علی کا ہے، اس لیے کہ حضرت علی کی ذات منعم علیہ ہے۔ میں سارے بٹن بند کر کے یہو دا دو لفظ اور بولنا تو پھر میں عالم ثابت ہو جاؤں، میں اوکھے اوکھے لفظ بول گیا، کدی کسی سے روب نہیں پایا، معاف کر، میں عام آدمی ہوں، ساری ٹیچر نے، میں ٹیچر نے رولا ہی کوئی نہیں، سانو اصا تو گل پہنچانی ہے، اصا گل، کئی بندے ایسے رہتے ہیں کل ایک عالم دین سویا جی، کوئی بلے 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 بلے، کوئی اخیر اس کیتی ہے پر اخیر کیتی کی آخیا تو کوئی پتہ نہیں لگا، بندیاں دے ایسے نہ تو اتنا پھرنا کمال نہیں، ایسے بچے تک گل پہنچانا کمال۔ حضرت علی کی ذات منعم علیہ ہے جس کی وجہ سے حسد پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے حضرت علی کا بغض پایا جاتا ہے، منعم علیہ دا ترجمہ کرنا ہے تو یہ چلو بچہ تک بھی گھر پہنچ جائے گی۔ منعم علیہ اسے کہتے ہیں جس پر اللہ کے وہ انعام ہوں جو کسی اور پہ نہ ہوں، جس پر اللہ کے ایسے انعام ہوں جو کسی اور پہ نہ ہوں، وہ انعام حضرت علی پر ہے، انہاں انعامات دی وجہ تو حضرت علی دا بغض پایا جاتا ہے، ورنہ حضرت علی لوگ پھر ایک اور بھی گل کرتے ہیں، میں تمہیدن گل کر رہا ہوں، ایک آیت پڑھ کر کرو تھوڑے وقت چ جس رہ لینا، لوگ آتے ہیں بھی بندہ انہیں شیعہ نو پوچھے، بندہ ہوئے تو پوچھے، تو سنیا ہوگی لوگ بڑے بیک گراؤنڈ ہوتی ہیں، لوگ آتے ہیں بندہ انہیں شیعہ نو پوچھے، پوچھے ضرور پر کوئی بندہ ہونا چاہیے، کی بندہ پوچھے، وہ آتے ہیں بندہ انہوں نے پوچھے کو تسی حضرت علی نو بہت مانتے، تسی کو حضرت علی نو بہت مانتے، اسی نہیں مانتے، واہ یار ہی تیرے کیا کہنے، اندروں جڑا بغض بھی رکھتا ہے نا انکار ہو ہی نہیں، کمال ہے بھائی تیرا انکار ممکن ہی نہیں، جڑا بندہ اندروں نہیں بھی نہ مانتا وہ بھی آتا کہ حضرت علی نو یار تسی بہت مانتے، لو جناب اسی پڑھتے کلا چھڑ دیں، آج جشن سے گل کر لگا، بڑی دیر بعد کر لگا، ہو سکتا پہلی بار تو نہیں لیکن دیر بعد کر لگا،
ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਨਾ ਚਾਰ ਯਾਰ ਨੇ, ਚਲੋ ਚੌਂ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੀ ਮੰਨ ਜਾਓ ਅਸੀਂ ਰਾਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪਿਆ ਨਾ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੰਨਦੇ, ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਲੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬੰਦਾ ਹੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਹਾਕੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਸਕੇ, ਇਮਾਮ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਸਕੇ, ਖਲੀਫਾ ਤੋਂ ਬਿਲਾ ਫਸਲ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਲਓ ਜਨਾਬ ਜਦੋਂ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਂਦੇ ਹੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਂਦੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮੰਨਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋ ਕਿ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਚਾਰ ਯਾਰ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਯਾਰਾਂ ਚੌਂ ਯਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਚੌਥੇ ਅਲੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਚਲੋ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਖਲੀਫਾ ਚਾਰ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਚੌਵਾਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਹੀ ਮੰਨ ਜਾਓ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ, ਅਸੀਂ ਇਮਾਮ ਮੰਨੀਏ, ਅਸੀਂ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਬਿਲਾ ਫਸਲ ਮੰਨੀਏ, ਅਸੀਂ ਹੱਕ ਦਾ ਵਲੀ ਮੰਨੀਏ, ਅਸੀਂ ਮੁਹੰਮਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਮੰਨੀਏ, ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਮੰਨੀਏ, ਬਲਕਿ ਨਬੀ ਦਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਵੀ ਮੰਨੀਏ, ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਵੀ ਮੰਨੀਏ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਸਾਬਤ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਇੱਥੇ ਦਿਓਬੰਦੀ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਹਰ ਨਬੀ ਕੇ ਸਾਥ ਇੱਕ ਐਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੋ ਨਬੀ ਕੀ ਬਾਤੇ ਆਸਾਨ ਕਰਕੇ ਬੰਦੋ ਕੋ ਸਮਝਾਤਾ ਹੈ, ਹਰ ਨਬੀ ਕੇ ਸਾਥ ਇੱਕ ਐਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੋ ਨਬੀ ਕੀ ਬਾਤੋ ਕੋ ਆਸਾਨ ਕਰਕੇ ਲੋਗੋ ਕੋ ਸਮਝਾਤਾ ਹੈ। ਲੋਗੋ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਛੱਡ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਉੱਥੇ ਸਰ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਅਲੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਵਿਖਾਓ ਜਿਸ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਸਾਨ ਕਰਕੇ ਸਮਝਾਇਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਪੁਛਾ ਸਾਂ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਬੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਸੁਣਾਇਆ ਸੀ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਸੁਣਾ ਦਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭਾਰ ਵੀ ਰੱਖੀਏ ਤਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈ ਸਕਦਾ, ਉੱਤੋਂ ਦਬਾ ਕੇ ਰੱਖੀਏ ਥੱਲੋਂ ਫਿਰ ਜੰਪ ਕਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ। ਜ਼ਰੂਰਤ ਔਰ ਬਾਤ ਹੈ ਔਰ ਆਦਤ, ਇਹ ਜਿਹਨੂੰ ਆਦਤ ਹੋਵੇ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ 'ਚ ਬਾਂਹ ਟੁੱਟੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਅਤੇ ਉਹ ਮੰਗਦਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਆਖੋ ਤੇਰੀ ਬਾਂਹ ਠੀਕ ਕਰਾ ਦਿਆਂ, ਆਉਂਦਾ ਰਹਿਣ ਦਾ, ਜੇ ਮੇਰੀ ਬਾਂਹ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਰੇ ਦਾ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਬਣ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਆਵੇ ਅਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਕੰਬਲ ਸੰਭਲ ਉਹਨਾਂ ਅਮਦਾਦ ਆਉਂਦੀ, ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਆਵੇ ਉੱਥੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਕੰਬਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਮਦਾਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਬੰਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਉਜੜ ਗਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਮਦਾਦ ਦਿਓ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਲ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਨਾ ਆਵੇ ਅਤੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਗਏ। ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੰਗਣ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਿਆ, ਇਹ ਮੰਗਣ ਦੀ ਆਦਤ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਨਬੀ ਦੀ ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਵੀ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਗਿਆ, ਨਬੀ ਖੁਤਬਾ ਪੈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਬੋਲ ਉਹ ਰਿਹਾ ਜਿਹਦੀ ਜੀਭ ਚੂਸਣ ਵਾਲਾ ਬੋਲੇ ਅਤੇ ਨਹਿਜੁਲ ਬਲਾਗਾ ਬੈਂਦੀ, ਪੈਗੰਬਰ ਖੁਤਬਾ ਪੈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੀਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਯਾਰ ਸੁਣ ਲਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਮੈਂ ਜਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਹਿ ਜਾ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਬੀ ਸਹਿਕਦੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਪਰ ਮਲਾਇਕਾ ਮੇਰਾ ਖੁਤਬਾ ਪਰ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਬਹਿ ਕੇ ਖੁਤਬਾ ਸੁਣ, ਦਸ ਕੁ ਮਿੰਟ ਬੈਠਾ, ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਫਿਰ ਉੱਠ ਪਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਖੁਤਬਾ ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਸੁਣ ਲਾਂਗੇ। ਤੇ ਮਸਕੀਨ ਬੰਦਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਜਾ ਹੁਣੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਬੈਠਾ ਤੇ ਝਟਕ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉੱਠਦਾ, ਅਜੇ ਉੱਠਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਤੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਵੀ ਬਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਉਦੋਂ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੌਲਾ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ, ਐਨਾ ਐਨਾ ਅਲੀ, ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਨੇ? ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਹਾਜ਼ਰ, ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਤਾਂ ਲਿਸਾਨ ਰੱਖੂ, ਇਹਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਕੱਟ ਦੇ, ਇਹਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਕੱਟ ਦੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੇ ਬਾਹ ਫੜਿਆ ਤੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਗਿਆ, ਅੱਗੋਂ ਸੁਹਾਬਾ ਖੁਤਬਾ ਕੀ ਸੁਣਨਾ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਵਿਚਾਰੇ ਸਾਰੇ ਡਰ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਵੀ ਉਹ ਮਸਕੀਨ ਰੁਪਈਏ ਦਸ ਮੰਗ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਨੇ ਛੋਟੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜੀ ਜੀਵ ਕੱਢ ਛੱਡ, ਕੋਈ ਸੋਚੇ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਗਏ ਹੋਣਗੇ, ਕੋਈ ਸੋਚੇ ਹੁਣ ਵੱਢ ਛੜੀ ਹੋਣੇਗੀ, ਕੋਈ ਸੋਚੇ ਹੁਣ ਜਾਂਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਉਹ ਬੰਦੇ ਇਸੇ ਸੋਚ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਬੀ ਦਾ ਖੁਤਬਾ ਕਿਸੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਕਿਸੇ ਨਾ ਸੁਣਿਆ, ਬਹਰਹਾਲ ਜਦੋਂ ਖੁਤਬਾ ਮੁੱਕਾ ਨਬੀ ਹੁਜਰੇ 'ਚ ਤੁਰ ਗਏ, ਜਦੋਂ ਸਹਾਬਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਮਸਜਿਦ 'ਚੋਂ ਅਤੇ ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਅਲੀ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਸਨ, ਅਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਦਰ ਜੈਸਾ ਦਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਘਰ ਜੈਸਾ ਘਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਵਸਦੇ ਨੇ, ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ। ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਦਰ ਜੈਸਾ ਦਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਘਰ ਜੈਸਾ ਘਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਮਾਲ ਤੂੰ ਹੈ ਹੀ ਕਮਾਲ, ਤੂੰ ਹੈ ਹੀ ਅਲੀ, ਤੂੰ ਹਰ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਕਮਾਲ ਹੀ ਕਮਾਲ ਹੈ।
وہ بندہ رولا پہنتا جائے جدو حضرت علی واپس آئے تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حضرت علی کے دوڑے کٹھے ہوئے کہنے لگے یا علی وہ تو جا رہا ہے اور شور کرتا جا رہا ہے. علی فرماتا ہے شور نہیں کر رہا قصیدے پڑھ رہا ہے. شور نہیں کرتا وہ تو میری تعریف کرتا جا رہا ہے. انہوں نے کہا جی شور کرے یا قصیدہ پڑھے زبان تو دی ٹھیک ہے نا. کیا آپ نے پیغمبر کے فرمان کو پورا نہیں کیا؟ صحابہ کا سوال سنو. آپ نے پیغمبر کے فرمان کو پورا نہیں کیا؟ علی مسکرا کے فرماتے وہ اللہ کے بندو تمہیں شک کیسے پڑا کہ محمد حکم کرے اور علی اس کی تعمیل نہ کرے؟ گل کی لگی کیتی ہے انہاں کہ جی سامنے گل ہے. انہاں کہ جی جیب کٹ دے تساں او جاندا پیا تیرا ہولا پیا بند تا تعریف پہ کر دے ایک جیب کٹی نہیں جے اے تیری عزت تو ڈرے نوارا. علی فرماتے ہیں اسی لیے محمد نے تم سے نہیں کہا تھا. عارضی مانگنے والا تھا عارضی زبان کٹ جاتی تو مستقل مانگنے والا ہو جاتا. اور مجھے پیغمبر نے یہ نہیں کہا تھا کہ اس کی زبان کاٹ کے اس کو گونگا کر دے اور ہمیشہ کے لیے انہوں مانگت بنا دے. حضرت علی فرماتے ہیں زبان نبوت نے کہا سماعت ولایت نے سنا. تو ساری کوئی نہیں سنے زبان نبوت کہہ رہی تھی سماعت ولایت سن رہی تھی اور نبوت کے راز کو جانتی ہی ولایت ہے. مجھے نبی نے یہ نہیں کہا تھا اس کی زبان کاٹ کے گونگا کر دے. نبی نے کہا تھا وقت نہیں دیکھتا اور مانگتا ہے, حالات نہیں دیکھتا اور مانگتا ہے, اسے محمد کا خطبہ نظر نہیں آتا اور مانگتا ہے, اسے مسجد کا لحاظ نہیں مانگتا ہے. اتنا مانگنے والا ہے, اتنی کمی ہے کہ ایسے ہی مانگتا ہے اور وقت ماحول بھی نہیں دیکھتا. اس کی مانگنے والی زبان کاٹ دے, اتنا دے دے پھر مانگنے کی ضرورت. اس کی مانگنے والی زبان کاٹ دے, اتنا دے دے پھر مانگنے کی ضرورت ہی محسوس نہ کرے. میرا مجمع ایک گل کا یار تسی جواب دے. بہت شکریہ کی مولا تم جزائے خیر عطا فرمائے. اتنا دے دے پھر مانگنے کی ضرورت ہی محسوس نہ کرے. جاؤ جا کے دیکھو علی نے وہ زبان کاٹ دی ہے جس سے مانگتا تھا. آج کے بعد مانگتا نظر نہیں آئے گا, بانٹتا نظر آئے گا. آج کے بعد مانگتا نظر نہیں آئے گا, بانٹتا نظر آئے گا. میرا مجمع قرآن تواڈے میرے درمیان زامن ہے, سید اج مہمان خصوصی نے, سجدہ دا گھر ہے. میرا رل کے جواب دیو اے پورے صحابہ دا مجمع سمجھ سکیا سی نبی کی اکھ نہیں؟ نہیں حضرت علی سمجھ گئے نہیں؟ قرآن دا نہیں, جن کی سمجھ برابر نہ ہو وہ بندے بھی برابر نہیں. حضرت علی نال برابری دا بڑا شوق ہے بندے, برابری دا شوق ہے. کچھ فرق نہیں ان چاروں میں اور کچھ فرق نہیں ان ہزاروں میں. تیرا یار جدوں دل کیتا ہے حضرت علی نال برابر کھلار کے بندہ تو تولے کہ کسے طریقے حضرت علی دا برابر آ جائے. حضرت علی کعبے تشریف لے آئے نے تے ایک بندے لکھے کہ ناسبی نے انہوں اہل سنت دوستا پہلے جواب دیتا شیعہ کو. میں سلام پیش کروں جو سب شیعہ تو پہلے جواب دیتے انہوں نے کہا حضرت علی کعبے میں نہیں آئے تھے. یہ گل بنی حضرت علی کعبے میں ظہور نہیں فرمائے, حضرت علی کا ظہور کعبے میں نہیں ہوا. یہ ہمیں گل بنا رہی ہے شیعہ تو سنی بھی مگر لگ جان رہے. جب اس گل کی اجے شیعہ نہیں سی کو بولیا, اہل سنت دوست نے جواب دیتا پہلا سن. ہاں ہاں ایڈا خوبصورت اس آخیا اللہ کے بندو کیوں تمہارے دل کو بغض علی کھا گیا؟
کیوں تمہارے دل کو خبز علی کھا گیا ہے؟ ایک حقیقت کا انکار کرتے ہو، ایک حقیقت کا انکار کرتے ہو جو ہے ہی حقیقت، اس کا انکار کرتے ہو۔ جی میں ایک مولوی نے اولدر میں سنیا، بڑا پڑھیا لکھا بنتا ہے، وہ آتا ہے باپ دے حضرت فاطمہ دے دروازے تے گستاخی ہوئی سی، وہ آتا ہے دروازے عرب چ ہوتا ہی نہیں سا، اس کو پانچ سات بندے بچان واسطے نا دروازے تو انکار کر سکتے، وہ سکے عرب تے دروازے ہوتے ہی نہیں سن۔ میں لکھے میں کہ عرب دروازے کوئی نہیں سن ہوتے، تو کعبے کے ٹاٹ دانے ہیں اور کعبے کے بوری دانی سی، تو جی دروازے عرب سے نہیں سن ہوتے تو 39 دن جڑا نہیں سی پہ پکیا جاتا دروازے ہی سی نا۔ اے اللہ دے بندے حقیقت تو انکار نہ کر، بغضِ علی ایک ایسی شہر ہے بندے حقیقت تو انکار کر۔ اہل سنت عالم دین نے جواب دیتا ہے، میں شیعہ کی بیان پہ کرنا، اہل سنت دوست تشریف فرما ہوں تو سن لیں، اسی تو انہوں اس معاملے ایسے علماء نے سلام پیش کرنے ہیں جنہیں جواب دیتا ہے۔ انہاں کیا بغض کی وجہ سے تم انکار کرتے ہو کہ حضرت علی کعبہ میں نہیں آئے جبکہ آئے ہیں؟ اگلی گل بڑی کمال لکھی نے، انہاں کیا اچھا چلو ایسے کر لو، اگر تم 50 سال 100 سال زور لگا کے 100 سال کے بعد بھی کوشش کرو کہ ہم یہ ثابت کر دیں اور آہستہ آہستہ منوا لیں، کچھ بندوں کو منوا لیں کہ حضرت علی کعبے میں نہیں آئے تھے، انہیں اڑا دیتی ہر شاید تھے، داتری پھیر دیتی ہے، جڑ بڑ دیتی ہے۔ انہیں کہ ایک بات ہم تمہیں بتاتے ہیں، علی کعبے میں نہ بھی نہ آئے تو وہ علی ہے، صدقہ جامع، علی کعبہ میں نہ بھی آئے تو وہ علی ہے۔ زمان و مکان کی وجہ سے اس خاندان کو فضیلت نہیں ملتی، اس خاندان کی وجہ سے زمان و مکان کو فضیلت ملتی۔ اس ویلے 50 کو بندے 100 کو بندہ 50-70 بندے میرے نال نے پوری طرح جڑے گھر سمجھ چکے، پھر وہ آتے ہیں زمان و مکان کی وجہ سے ان کو فضیلت نہیں ملتی، ان کی وجہ سے زمان و مکان کو فضیلت ملتی۔ مکان آتے ہیں گھر، زمان آتے ہیں زمانے، کسے زمانے میں کسے گھر کی وجہ تو انہوں فضیلت نہیں ملتی، بلکہ انہوں کی وجہ تو زمانے تے گھر فضیلت ملتی۔ ہوں میں سروس کر دیتا ہے، وہ فرماتے ہیں زمان و مکان کی وجہ سے ان کو فضیلت نہیں، ان کی وجہ سے زمان و مکان کو فضیلت ہے۔ ہوں سلیس کروں، وہ سلیس یہ بنتا ہے کہ علی اگر کعبے میں آئیں تو کعبے میں آنا علی کی فضیلت نہیں، علی کا آنا کعبے کے لیے فضیلت۔ بھائی علی کعبے میں آ جائیں تو یہ علی کے لیے فضیلت کی بات نہیں، اگر علی آ گئے ہیں تو کعبے کے لیے فضیلت کی بات ہے۔ ہوں میں کی ہور تشریح کرنا، وہ فرما دے علی شکر نہ کرتا، علی شکر نہیں کرتا کہ میں کعبے میں آیا ہوں، کعبہ شکر کر رہا ہے کہ مجھ میں علی آیا ہے۔ اوئے ہوئے، ایک اور گل لکھی نے، وہ فرما دے لوگ قرآن پڑھ کے فخر کرتے ہیں کہ مجھے قرآن پڑھ کے فخر کرتے ہیں کہ میں نے قرآن پڑھا ہے۔ فرما کر پوری دنیا قرآن پڑھ کے فخر کرتی ہے کہ میں قرآن پڑھنے والا ہوں، جب علی قرآن پڑھے قرآن فخر کرتا ہے کہ مجھے علی پڑھ رہا ہے۔ کیا بات ہے عزیزو، مہربانی کرو میں ریت پہ کروں، ریتی نمبر پہ دینا، اسی تواڈے ایک پراواں ہوں، میں آج پڑھن لگا سی پراواں، ایک ماں تے ایک پیو وچوں سارے سی، مہربانی کرو حضرت علی نو باقی جنہاں نو یار ہندے ہو، ویسے میرا پرانا جملہ ہے کہ جدی اطاعت واجب ہوئے او دے نال یاری نہیں ہوتی، جدی اطاعت واجب ہوئے او دے نال یاری نہیں ہوتی۔ نبی دا کوئی غلام ہو سکتا ہے، اطاعت گزار ہو سکتا ہے، تابع فرمان ہو سکتا ہے، یار نہیں ہو سکتا۔ جڑے بندے آتے ہیں وہ کرنا چاہیے جو حضور نے کیتا ہے، مسواک کی سوکھی کر لیا میں راج تو نہیں جانا، راج میں تو نبی کی اللہ دیا بندے انج نہیں کری دا، تو انج کر کہ تو حضرت علی نو چار دے برابر بھی من جائے نا تو کچھ ساڈا تیرا گزارا ہو جائے گا۔
اج میں پہلے یار نو منیا ہی پہلے خلیفہ نو منئی تیری نظر جڑا پہلا خلیفہ منیا ہی نا حوصلے نال سنو گے کہ جذباتی ہو گئے حوصلے نال سن لو گے کہ جذباتی ہو جذباتی نہیں ہونا حوصلے نال سن لو خوشی لگے جی میں پہلے نو منے دوجے نو منے تریجے نو منے پہلا تے تیری بہادری ہے کہ تو حضرت علی نو چوتھے نمبر تے رکھے چل چوتھے نمبر تے رکھ کے اپنے مذہب نال برابر ہی بن جا بھائی برابر بھی نہ منے پھر تو بوز علی ہے نا بھائی کیا بات بھائی بالکل گل سنو جی اسی تے برابری دے قائل نے اسا تے منیا بلا فصل نبی تو بعد اگر کوئی افضل ذات ہے تو میرے پیر علی جی اس تو علاوہ ہے ہی کوئی نہیں چل توں صحابہ چ نہ کھلا میں تینوں دسوں حضرت آدم علیہ السلام تصور چ کھلوتے نے تے حضرت عیسیٰ تک نبی کھلوتے نے نبی پاک ممبر تے بیٹھے نے وکھرے ایتھے حضرت علی نال کھلوتے نے ممبر تے تصور آ گیا تصور کرو نا نبی پاک ممبر تے بیٹھے ہوں نال حضرت علی کھلوتے ہوں ٹھیک ادھر آدم تو لے کے عیسیٰ تک نبی کھلوتے ہوں لبی دھیان دیکھنا آدم دے منہ تو لے کے عیسیٰ علیہ السلام دے چہرے تک کوئی ایک بخا جدا منہ ویکھنا عبادت ہو سنیا جی میں بیان عام بندے جنا ویخ لیا بندیا علی نو تے نبیاں وچ بھی کھلا رہے تے وکھرا نظر آ رہا ہے محترم سامعین مینوں دکھ لگتا ہے اس گل کا اج کلا تہاڈے حوالے نال میں گل کر رہا بڑی دیر بعد کرن لگا کہ دکھ ہے کہ لوگوں نے پھر اندر سانو بوزے علی نہیں اسی بھی مننے بھائی حضرت پہلا خلیفہ دوجا تریجا تے چوتھا جو منیا جی تے چارے تے برابر منو نا برابر بھی نہ منو تو پھر آکھو اسی مننے اے جڑا نہ کرو ڈنڈی نہ مارو حضرت علی دی واری تہانوں یار کی ہو جاندا چلو جواب دیو جڑا بندہ پہلے خلیفے نال تہاڈی نظر جڑے پہلے خلیفہ نے یعنی حضرت ابو بکر نال جڑا بندہ نبی تو بعد لڑے ہے تاریخ نے انہوں مرتد لکھے یا جہدے نال حضرت ابو بکر لڑے نے تسا لکھیا پہ مرتد سی حضرت ابو بکر نال بندہ لڑے ہے یا وہ حضرت ابو بکر نال لڑے ہے تاریخ ہے تسا لکھیا مرتد حضرت عمر بن خطاب نال جڑا بندہ لڑے ہے یا وہ کسے نال لڑے نے تسا تاریخ وچ لکھیا کافر حضرت عثمان بن عفان نال جڑا بندہ لڑے ہے یا وہ دے نال لڑے نے تساں لکھیا نہیں کہ وہ باغی سن جڑے حضرت عثمان نال لڑے نے افسوس ہے یار کی منیا تساں مولا علی نو انج نہ کرو یار تو مہربانی کرو تہانوں کدوں آکھیا سا امام منو بلا فضل منو امام حضرت ابو حنیفہ نو منو امام شافعی نو منو امام حضرت مالک نو منو احمد بن حنبل نو منو انہاں خلیفہ نو منو جنوں جنوں مننا جے منو اساں اپنی قبر جانا ہے تساں اپنی قبر انج حضرت علی دے معاملے اس زیادتی تے نہ کرو جڑا پہلے نال لڑے او مرتد تے جڑا دوجے نال لڑے او کافر ہے جڑا تریجے نال لڑے او باغی ہے تے چوتھے نال لڑن والا رضی اللہ دے ہوئے بہت شکریہ یار کچھ خیال ہونا چاہیے حضرت علی نو برابر بھی نہیں منے میرے لو ویکھو میرے لو میں پہنا میں پہ پڑھنا یار میرے لو ویکھو میں گل پہ کروں تمہیں پتا جب اِسی پڑھنے واسطے آنے ہاں سانو آدھے جانے لوگ فوٹو شوٹو بھی لینی ہوتی ہے نا تھی دھیان ادھر رکھو وہ ادھر رکھو یار خیر میں پہنا پیسے کسی دیتے ہیں اٹھن لگے
آ جا تو پڑھ لے، تو لے لے بھائی، کچھ کریے تو انعام ملتا۔ میں کوئی گل کیتی ہے، میرے دوست نے میرے انعام دیتا، یہ مطلب ہے کچھ انعام لین واسطے کچھ کرنا پہ، کچھ انعام لین واسطے کچھ کرنا پہ۔ بندے حسد کرتے ہیں تو بغض رکھتے ہیں کہ حضرت علی کا منہ ویکھنا عبادت کیوں ہے؟ کچھ کریے تو انعام ملتا نا، کچھ کریے تو انعام ملتا۔ تینوں ہوش ہی نہیں علی کیتا کی سی، جدو حضرت علی کعبے وچ آئے نا ترے دن اکھ نہیں کھولی۔ حضرت فاطمہ بنت اسد نے آخیا بیٹا محمد یہ تو اکھی بچہ نہیں کھولتا، نبی سامنے آئے حضرت علی نے اکھا کھولیاں، پیغمبر نے اتنے ہی کہہ دیتا سی جا یا علی تو اپنی اکھ دا افتتاح محمد دے چہرے تے کیتا ہے۔ صدقہ جانا صدقہ جانا، تو اپنی اکھ دا افتتاح میرے چہرے تے کیتا ہے، جا جڑا تیرا چہرہ ویکھے گا عبادت ہو جائے۔ حضرت علی دے برابر بھی، حضرت علی نو برابر بھی تسلیم نہیں کیتا، حالانکہ میں قرآن سامنے رکھ کے ستو جی ٹافیاں جڑا کوئی تھوڑا بہت میں بولتا سی وہ بھی پیچھے کھا کھو جائے۔ جدو ایک ذاکر جائے تو دوجے دا اعلان ہوئے نا، وہ وقفے میں کچھ کھائی پی گئے ٹافیاں شافیاں سٹی دیا نے۔ میں کئی باری جشنہ چکا چکا ہوں، کیونکہ مجسا چ ایسا نہیں ہوتا، جہے بندے کے منہ چافی ہوئے وہ تو ڈردا درود نہیں پڑھ۔ کئی باری میں آپ بیٹھا کئی ہر میں تقریباً جشن چاہ جی منہ چافی پائی ہے، ان بندہ آخر نعرہ ہے جی تو وہ آخ یا علی، تو ٹافی اگلے کی تان تو جا پائے۔ یہ وقفے چھائی دے جی ٹافی کو سٹتا ہے، اب دیکھو نا جی سٹتا تو کوئی اس واسطے نہیں، یہ ٹافیاں شافیاں سٹتے ہیں، یہ بھی مجھے تھوڑا تھوڑا پتا ہے، مہربانی جناب۔ یہ ٹافیاں شافیاں جب ذکر علی کوئی سٹتا ہے نا، وہ اصل چ لوگوں کو کھوا پیا کے ثابت کرتا ہے جو کچھ کھا رہا ہے وہ نا علی کا صدقہ کھا رہا ہے۔ مہربانی جناب، یہ مطلب ہے کہ حضرت علی علیہ السلام دے متعلق علامہ وحید الزمان اہل حدیث، ویکھو بغضِ علی نہ ہو بندہ اہل حدیث بھی ہوئے، میرے بارے چ میں بیان بغضِ علی نہ ہو بندہ اہل حدیث بھی ہوئے تو میرے بارے۔ علامہ وحید الزمان بچیو اہل حدیث ہے، صحیح مسلم شریف دیا انہیں ترجمہ تے تشریح کیتا ہے، صحیح مسلم شریف دی تشریح وچ اس لکھیا ہے ایک حدیث ہے کیڑی، یا علی ان لوگوں سے کہہ دے، حضرت علی نے آکھی، چلو میں وہ کھول کے تم تشریح دی کر دینا، مسجد وچ کھلو کے صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ اے منافق کنوں آدن، فرمایا جس کے دل میں بغض علی ہوتا۔ صدقے جاواں، مومن کسے کہتے ہیں؟ فرمایا جس کے دل میں محبت علی ہوتی ہے اسے مومن کہتے ہیں، جس کے دل میں بغض علی ہو وہ منافق ہوتا ہے۔ اصل گل لے کے بلا کہ اہل حدیث ہوئے اہل سنت ہوئے دیوبندی ہوئے بغض علی نہ نہ ہوئے ساڈے بارے سے، صدقے جاوا جی میں بڑی کھول کے گل پہ کروں، اہل حدیث ہے علامہ وحید الزمان اہل حدیث وہی اے مسلم شریف کی انہیں تشریح کی تھی۔ اچھا اندر بغض علی نہیں نا، تو اسے گل لکھی ہو سکے جو لوگ حضرت علی سے حضور کی ظاہری زندگی گزار دینے کے بعد لڑے، جو لوگ حضور حضرت علی سے نبی کے بعد لڑے، پہلے نہیں، پہلے یا مشرک تھے یا کافر تھے، علی سے لڑنے والے یہودی تھے نصارہ تھے، جو نبی کے بعد لڑے وہ جمعہ بھی پڑھتے تھے، نمازیں بھی پڑھتے تھے، روزے بھی رکھتے تھے، حج بھی کرتے تھے، اور اس کے باوجود وہ حضرت علی سے جنگ کرتے تھے۔ بلی نو ویکھ کے کبوتر رکھا میٹ چھڑے تے خطرہ ٹڑ جاندا ہے، خطرہ سگوں چھیتی پیندا ہے، اکھاں نہ میٹی جنگے جمل ہوئی آ۔ صدقے جاواں، اکھاں نہ میٹی جنگے سفید نہیں ہوئی ہے،
ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਮਿੱਟੀ ਜਗੇ ਮਹਿਰਵਾਨ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਵਿੱਚ ਬੁਗਜ਼ੇ ਅਲੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਅੰਦਰੋਂ ਉਹਦੇ ਤਾਬਿਆਂ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਬੁਗਜ਼ੇ ਅਲੀ ਨਹੀਂ। ਅਹਿਲ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ, ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਅਹਿਲ ਹਦੀਸ ਹੈ। ਉਸ ਲਿਖਿਆ, ਉਸ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਮੇ ਜੋ ਲੋਕ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸੇ ਲੜਤੇ ਰਹੇ ਉਨਕੋ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ, ਮਸਲਨ ਸਕੂਤ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ। ਸਕੂਤ ਕਿਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ? ਚੁੱਪ ਹੋ ਜਾਓ, ਜੋ ਹੋਇਆ ਉਹ ਜਾਣ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਜਾਣ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤਰੇ ਗੱਲਾਂ ਕਿਤੇ ਸਕੂਤ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਮੂੰਹ ਸੇ ਬਦ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਖੁਦ ਕਿਸੀ ਕੇ ਹੱਕ ਕੇ ਲਈ ਖੈਰ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ, ਸ਼ਰ ਕੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਮੁਜਤਹਿਦ ਥੇ, ਔਰ ਜੋ ਇਜਤਿਹਾਦ ਕਰਤਾ ਹੈ ਵੋ ਗਲਤੀ ਵੀ ਕਰੇ ਤੋ ਆਮ ਆਦਮੀ ਕਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਬੜੀ ਲਿਖੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਉਸੇ ਟੋਕੇ ਔਰ ਰੋਕੇ, ਹਮ ਉਹਨੇ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਟੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂ? ਵੋ ਨਬੀ ਕੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਥੇ, ਵੋ ਨਬੀ ਕੇ ਸਾਥੀ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਥੇ, ਨਬੀ ਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਥੇ, ਔਰ ਨਬੀ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕੇ ਥੇ। ਹਮਾਰਾ ਕਾਮ ਹੈ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਚੁੱਪ ਹਾਂ, ਸਕੂਤ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਸਕੂਤ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਸੇ ਕੋ ਕੁਛ ਨਾ ਕਹਿਣਾ ਜੀ, ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਔਰ ਚੌਥੀ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਲਮਾ ਖੈਰ ਕਾ ਕਹਿਣਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਸ਼ਰ ਕਾ ਵੀ ਨਾ ਕਹਿਣਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ, ਚੁੱਪ ਜੂ ਹੋ ਗਏ, ਨਾ ਖੈਰ ਨਾ ਸ਼ਰ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕੁੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਏ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਜੇ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਤ ਨੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਕੀ ਫਰਮਾਤ ਨੇ? ਮੁਤਮੈਨ ਹੋ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੋ, ਜਬ ਜਬ ਕਭੀ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜੋ ਮਾਲੀ ਸੇ ਲੜਾ ਹੈ ਵੋ ਹੱਕ ਪਰ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਸਦਕਾ ਜਾਵਾ, ਓਏ ਮੌਲਾ ਨੰਦ ਕਰੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਪੇ ਕਾਲ ਵੀ ਅਲੀ ਥੇ। ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਕਰੀਏ ਜਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ, ਬਈ ਇੱਕ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਤੇ ਆਇਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਸ ਆਇਤ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ, ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ। ਔਰ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਦੀਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਦਾ ਨਾਮ ਅਲੀ। ਛੁੱਟੀ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਟੀਚਰ ਫਿਰਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾ ਕੰਮ ਦਿੰਦਾ। ਛੁੱਟੀ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਛੁੱਟੀ ਵਾਲੇ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਮਵਰਕ ਉਹਨਾਂ, ਉਹ ਹੋਮਵਰਕ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਛੁੱਟੀ ਵਾਲੇ ਜਾ ਕੇ ਆਵਾਰਾ ਗਰਦੀ ਨਾ ਕਰ। ਲਾਇਕ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਰ ਜੀ ਹੋਰ ਲਿਖਾਓ, ਸਰ ਜੀ ਹੋਰ ਲਿਖਾਓ, ਸਰ ਜੀ ਹੋਰ ਲਿਖਾਓ। ਜਿੰਨੇ ਨਲਾਇਕ ਨੇ ਉਹ ਲਾਇਕਾਂ ਨੂੰ ਅਰਕਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੈਨੂੰ ਬੜਾ ਨੇੜਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ? ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਈ ਲਓ ਜੀ, ਫਿਰ ਅੱਜ ਚਲੋ ਆਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਧਾਰ ਕਰ ਲੈਣੇ, ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਜਸ਼ਨ ਮੁਕਾ ਦੇਣੇ। ਤੁਹਾਂ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣੀ, ਉਹ ਅਰਕਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਨਲਾਇਕ ਕੀ ਆਉਂਦੇ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਅੰਦਰ ਐਬ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਗੱਲ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੋਵੇ। ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦੋ ਹੱਥ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਮੁਨਾਫਿਕਾਂ ਦੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਲਾਸਾਂ 'ਚ ਮੁਨਾਫਿਕ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਜੋ ਹਾਂ ਟੀਚਰ ਨੇ, ਉਹ ਮੁਨਾਫਿਕ ਕੀ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ। ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਕੰਮ ਲੈ ਲਓ, ਛੁੱਟੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਵਾਰਾ ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਜੇ, ਛੁੱਟੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੋਤਿਆਂ ਦੇ ਅੰਡੇ ਨਾ ਲਓ, ਛੁੱਟੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੱਛੀਆਂ ਨਾ ਫੜੋ, ਟਾਇਰ ਨਾ ਰੇੜੋ, ਕੰਮ ਹੀ ਇੰਨਾ ਦਿਸ਼ਣ ਨਾ ਵੀ ਮਸਰੂਫ ਰਹੋ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਆਓ। ਉਹ ਨਲਾਇਕ ਲਾਇਕ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ? ਲਹਾਓ ਸਰ ਜੀ ਹੋਰ, ਲਹਾਓ ਸਰ ਜੀ ਹੋਰ। ਲਾਇਕ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਇਹ ਉਹ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਟੀਚਰ ਲਿਖਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਖੇ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਲਿਖਵਾ ਲਵੇ। ਲਾਇਕ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਟੀਚਰ ਆਖੇ ਨਾ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਲਿਖ ਦਿਆਂ, ਤੇ ਲਾਇਕ ਹੋਵੇ ਆਖੋ ਸਰ ਜੀ ਲਿਖਾਓ ਜੀ ਲਿਖਾਓ, ਸਰ ਜੀ ਜੋ ਲਿਖਾਓ ਜੀ ਲਿਖਾਓ, ਉਹ ਇਹ ਲਾਇਕ। ਜਿੰਨੇ ਨਲਾਇਕ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਆਵਾਰਾ ਗਰਦੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਅਰਕ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾਲ ਦੇਣ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਰਾਮ ਘਰ। ਹੁਣ ਸਾਹਿਰ ਗੱਲ ਕਿੱਡੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਚੋਰੀ ਹੈ, ਅੰਦਰ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਨਾ ਆਈ ਉਹ ਵੀ ਮੌਜ ਕਰੇ, ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਚੋਰੀ ਹੈ, ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਪਏ ਤੇ ਉੱਤੋਂ ਕੀ ਆਉਂਦੇ, ਉੱਤੋਂ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਆਰਾਮ ਕਰ। ਸਰ ਜੀ ਦੀ ਅੱਗੇ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੌਰ ਹੀ ਨਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਮਾਰਾ ਬਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਗੇ ਸਰ ਜੀ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ
ماسٹر دی طبیعت نو خراب آکھے او چنگا نہیں تے جڑا محمد دی طبیعت نو خراب ہے مینوں آکھن دی لوڑ نہیں سی پینی چاہیے گل میں پہلے کر گیا سا آکھن دی ضرورت نہیں سی پینی چاہیے لیکن ضرورت پئی میرا خیال سی کہ ضرورت نہ پے گی کوئی گل مینوں سمجھ آ گئی میں کیویں پڑھنا میرے عزیز دوستو کیپسول دی دوائی کیپسول چ رہنی چاہیے جڑا کیپسول چتھے او دا میں کی کراں اوے کیپسول نہیں چتھی دا لاچی چتھی دی کیپسول منہ چ رکھ کے جلدی جلدی پانی پیندا ہے او اندر جا کے پھٹنا چاہیے کیونکہ دوائی منہ چ گھل جائے تے خرابی پیدا ہوندی ہے مہربانی کرو کئی مسئلے بھی ایسے نے جڑے کیپسول دی طرح بند رہنے چاہیے نے ٹیچر آخ لکھا لو تو لکھا لینا چاہیے محمد آخ لکھا لو تو ضرور لکھا لینا چاہیے تم قادری صاحب بڑے پڑھے لکھے بندے پڑھے لکھے بندے تین دکھ لگا باقی نہیں سیکھنے مسیح تک جہے مولوی آتے نا جنازہ نہیں پڑھیے تو نگاہ ٹوٹ جاتا ہے انہوں میں عالم ہی نہیں سمجھا میں کدی غصہ بھی نہیں کیتا انجے ہی ہوندے مسکین ہاں وہ مینو تارو قادری صاحب تھوڑا جہا ملا لایا وہ آدھے نے پیش ہی ایویں نا گل اڑا دیتی ہے تما دیتی بھائی نبی پاک آخیا لکھا لو تو انہیں آخیا جی نہیں لکھانا کسے آخیا نہیں لکھانا تو اگوں کی فرما دے اگوں فرما دے نے کہ انہوں بندہ پوچھے کنہوں شیخو پورے والے آؤ جی بسم اللہ علی عمران صاحب نہ بس کسے بڑا سوچ کے رکھے علی بھی تے عمران بس میں کی پہن تارو قادری صاحب فرماتے ہیں انہاں نوں بندہ پوچھے کنہاں نوں ہیاں نوں ہور کنہاں جدوں کوئی آکھے نا انہاں نوں بندہ پوچھو سمجھو تو نگر بھی انہاں نوں بندہ پوچھے پوچھ لو جی پر پوچھے بندہ انہاں نوں بندہ پوچھے بندہ پوچھے تے اسی دسنے بندہ کی پوچھے او ادھروں ویکھو بندہ انہوں نے پوچھے وہ آتے کون تارو قادری صاحب وہ فرما نے انہوں نے بندہ پوچھے کہ جی ضروری سی لکھوانا تو حضرت علی لکھوا لیں ہوں میرے لوگ میں گل کی جی تھی تو میرے لوگ دے میں کی تھی میں کسی کی گل تو سنا نا یار لو لو جی یہ بڑا سواد آیا جی میرا چونکہ گل بڑی مشکل سے میں کیتی ہے وہ گل مشکل کیتی ہے بھی انہاں آکھیا بھی جے لکھوانا سی تے کسے صحابی نہیں لکھوایا نبی کولوں تے حضرت علی لکھوا لیندے کوئی تو بندے چپ کیندے تے گل مشکل چ پئی ہے نا وہ ساولہ کلندر نو یاد کرنا چاہیے لو جی کلندر بھی آسانیاں پیدا کرتا ہے انشاءاللہ ہو گئی آسانی پیدا وہ میں سنی نہ وہ گل تو میں بڑا پریشان ہویا پریشان اس گل تو نہیں ہویا انہیں سوال کی کیتا ہے سوال کا جواب میرے کو ہے انہوں تو پریشان ہے کہ بندے پڑھے لکھے سن تو فرماندے کی نے اے حضرت علی لکھوا لیں گے اے قادری صاحب اے حضرت علی کیوں لکھوا لیں گے تو ساتھ سنیا نہیں نبی کیا کہ نبی پیاندہ سی لاؤ تمہیں میں وہ چیز لکھ دوں تاکہ تم میرے بعد گمراہ نہ ہو جائے تم میرے بعد گمراہ نہ ہو جاؤ پہلا تے قرآن تے ہاتھ رکھ کے دس ہاں علی محمد دے تم میں چاہوں گا کہ ہم میں چاہوں گا کیا بات ہے بھائی مولانا بہت شکریہ جی آباد رہو جی میرا جشن ہو گیا بھائی میری طرف جشن ہے جدہ ہی ہونا ہے کیا ہوں گا پیا نبی پاک نے مبارک کیا کیا سی ابنا نا و ابنا تم نسا نا و نسا تم انفسا نا و انفسا تم اپنوں کو لے آؤ ہم اپنوں کو لاتے ہیں دس مولوی قرآن پہ ہاتھ رکھ کے علی تم میں چاہے نہیں کہ ہم میں چاہے رہے صدقہ جاما علی نبی نے ہم آج گئے نہیں کسے آکھے ابنا ناچ گئے نہیں کسی آخیا نہیں انفسا ناچ گئے جنہوں بہتا خطرہ پیا انہیں آخیا نہیں نفس بن کے نہیں گئے بیٹے بن کے گئے
نفس بن کے چل جان تو پھر کی ہے، تے بیٹے بن کے جان تو پھر کی ہے، کار دی اگلی سیٹ تو اتار کے بندہ کسے نوں پچھلی سیٹ تے باہ چھڑے، کار تے پھر بھی ہوئی گئی ہے نا۔ ٹانگے تے اگلے پاسے وہ بندہ سیٹ تو لا کے کسے بندے نوں مگر ٹانگے تے باہ چھڑے، ٹانگا ہو ہی جائے تے بندہ تے اپڑ گیا نا، اپڑ گیا نا۔ حضرت علی ابنا ناچ گئے ہوں تے پاویں انفسا ناچ گئے ہوں، ان شاء اللہ تیرے والا جو پھر بھی تو نہیں گیا۔ وہ گئے تھے حضرت علی نے نا، انہوں نے کیا کیا پیر کرم شاہ صاحب نے بچوں کی ونڈ کڈی، انہوں نے کیا یہ رشیا مشہور کر چڑھے تو سنی بچارے بھولے پالے مگر لگے اے بھولے ہو پالے ہو۔ وہ آدھے شیا آخیا پھر نفس رسول ہے جی، تے بڑے بڑے سنی نہیں آخر نفس رسول، ہو سکے اگر میں کھیتے مکھی کا مارو، یہ بڑے شرارتی جی بڑے اترے جی، کون شیا؟ انہیں جی گل سڑ کے کیتی ہے نا وہ سواد مینوں بڑا ہے، ہانڈی سڑتی ہے تو سواد آ جڑی ابلتی ہوں وہ ابڑے نہ تو سواد کتوں آئے۔ کئی بار کئی بندے بگتے جی ابلتے ہیں سواد سانو آ، جنہ ابال آیا نا انہوں نے وہ سنو، وہ فرما رہی ہے جو نفس رسول کی ہٹ لگاتے ہیں شیا وہ صرف اس لیے لگاتے ہیں کہ اگر علی نفس رسول ثابت ہو جائے تو پھر بلا فصل بھی علی ہی ہوتا ہے۔ اچھا اے گل وہ فرما نے علی نفس رسول بن کے نہیں گئے، موبائل نفس رسول خود گئے، علی پھر کتنے گئے؟ انہوں نے کہا بیٹے بن کے گئے، بیٹے کیونکہ بن کے گئے؟ انہوں نے کہا بھائی سنت حسین تو نبی کے بیٹے نہیں نا نواسے نے، تو حضرت علی جڑے نے وہ دماد سن، تو دماد بیٹا ہی ہوتا ہے، دماد بیٹا ہی ہوتا ہے، پھنس گیا وہ پھر دماد بیٹا ہی ہوتا ہے، دماد بیٹا ہی ہوتا ہے، تو حضرت علی دماد بن کے گئے نے یعنی بیٹے کی جگہ پہ گئے ہیں، دماد بھی بیٹا ہی ہوتا ہے۔ لوہر شاہ جی اگے نا بہت پھنس گئے، جب اسی آتے سن نبی کی کوئی بیٹی ہے تو مبالج کیوں نہیں گئی، تھی آدھے تو فوت ہو گئی ہیں، اے فرما جتھے ایک دماد جا سکتا ہے جی کوئی ہور دماد ہو رہا ہے۔ کیا بات ہے سر اٹھاؤ یار، میرے اگر ایک دماد بیٹا بن کے جا سکتا ہے، اگر کوئی نبی کا اور دماد تھا تو وہ بیٹا بن کے مبالے میں کیوں نہ گیا؟ یہ تو مطلب طے ہو گیا، دماد بھی ایک ہے بیٹی بھی ہے۔ تو کیا کیا شاید میں سمجھا سکوں، انہوں نے آخیا بھائی یہ کسی سہابی نہیں سی لکھایا، نبی آخیا میں لکھ لکھا لو، سہابی نہیں سی لکھایا تو حضرت علی لکھوا لیں گے۔ ایک قادری صاحب حضرت رسول خدا انہوں نے کہتے سن تاکہ تسی گمراہ نہ ہو جاؤ، تھوڑے واسطے وہ انہوں واسطے سی جڑے گمراہ کا خطرہ سی، جنہ کی گمراہی آن کا خطرہ سی، انہوں واسطے لکھانا سی جنہ کی گمراہی کا خطرہ، علی نو تو گمراہی کا خطرہ ہی نہیں، علی تو آپ مونا ہے، علی تو آپ حاضر ہے۔ قادری صاحب ایک بندہ ساؤں گیا سلوار پڑے ٹکا کے جڑا ٹائم ہو گیا پانچ چھ منٹ ہو پڑھ، یہ جڑا قادری صاحب آخیا نا کہ نبی آخر لکھوا لو تاکہ گمراہ نہ ہو، تو انہیں لوگ آخر رہن دو رہن دو رونا پی گیا، تو حضرت علی لکھوا لیں، ایک قادری صاحب کا یہ حساب ہے، دو ڈاکٹر آئے انہیں پولیو کے قطرے پلان، دو ڈاکٹر پولیو کے قطرے پلا آئے ہوں تو بڑے ڈاکٹر نے چھوٹے ڈاکٹر کا ہاتھ پھڑ کے آخیا ہوئے جدو میں نہ ہوا آ جے، جب میں نہ ہوا دوائی کو لکھوانی جی، وہ دونوں ڈاکٹر پنڈ چون تو بچے تمہیں پتا کئی بار مچ جانے ٹیکا نہیں لوگ دوائی نہیں پیندے اتوں پھڑ کے، تو ماوا کئی گولی کھوتی ہیں، جی پولیو کا قطرہ ایک ڈاکٹر نال کھلوتا ہوگا تو ایک پہ ہوگا کسی کے منہ میں تو نیڑا کو منہ اٹھ جائے، ماں کے پتر جڑا انج انج کرے، یہ ہو سکتا ہے کہ منڈا نہیں پیا پیندا تے نال دا ڈاکٹر آکھے مینو پیا چھڑ، علی آپ ڈاکٹر ہے جی، بس ہو گیا جشن ادھر ویکن نلائک کی آدھے یاد آئے چھٹیاں کا کام پہ میں ہوں، بچے بولن گے تو چپ رہنا سارے بزرگ چپ کریں گے، ادھر ویکو بچے ادھر ویک آپس گلا نہ کرو میرے نہ کرو، وہ مڑیا پڑھ دے سکول آ سکول کوئی جانا ہے آ تو جو کہ کوئی نہیں جہاں جان جان آ مہربانی بچے تھی دسنا ہی تھی گلا کر دینا تینوں میں آ رہے لانا گل کتنا کرنی
میں تینوں پہ پوچھنا چھٹی ایک ہوئے اتوار کی تو کام تھوڑا ملتا ہے تو جی دو چھٹیاں ہوں زیادہ ملتا ٹھیک ہو گیا سمجھتا پہ تو جی اٹھ چھٹیاں ہوں اور زیادہ ملتا تو جی تر مہینے چھٹیاں ہوں اور زیادہ ملتا کیوں کم دے دیں تروں مہینے کی چھٹیاں کا تاکہ جو دوبارہ سکول کھلے بچے آوارہ گردی کر کے نہ ہو بلکہ اس نصاب نو بار بار پڑھتے رہیں اس نصاب نو بار بار پڑھتے رہیں اس نصاب نو بار بار پڑھتے رہیں جدن چھٹیاں ہوتی ہیں ادھر تروں مہینوں کا کام دیتا جاتا ہے مولوی تینوں قرآن کا واسطہ ہی تینوں جشن کا واسطہ جانتے تینوں پتہ ہی کوئی نہیں قرآن تیرے کار ہے نا تینوں قرآن کا واسطہ ہی یہ ماسٹر ایک دن واسطے بچے آوارا نہیں چھڑتا محمد قیامت تک امت آوارا نہیں چھڑے تاکہ بچے طوطیاں دے انڈے نہ لان بچے مچھیاں نہ پھڑن بچے ٹائر نہ ریڑن آوارہ گردی تو بچاندا سکول دا کم قرآن تو میرے ہاتھ نہیں اعتبار ہی کرنا ہی محمد کل بھی زندہ سن محمد آج بھی زندہ نے محمد پھر بھی زندہ رہن گے انہاں نوں مر گیا آکھن والا آپ مر گیا نبی موجود نے اوے چھٹیاں ہوئیاں نہیں تے چھٹیاں دے کم دا نام ولایت علی صدقے جاواں کیا بات ہے تیرے سنن دی آخری جملہ کہہ رہے چھٹیاں دے کم دا نام ہے ولایت علی یہ دا مطلب ہے جو محمد کے بعد بوجھ چ پانی ہے بوجھ جملے تھے اجازت خیر ہوئے تھوڑی اتنا خوش ہو گیا ہو بھائی کمال بھائی کیا بات ہے بھائی میرے بے بہت اچھے پڑھنے والے دوست تشریف فرما رہے کمال دے تسا بڑی توجہ فرما ہمارا تو علی وارث ہمارا تو علی وارث جن کا کوئی نہیں ان کو کرونا وارث وارس تے وائرس کیسا کٹھا کیتا ویسے دعا کرو اس وائرس نو سامنا کسے وارس ہی ہے باقی کسے دی پیش نہیں پی جاتی انہوں کسے وائرس نو وارس نے ہی سامنے میں ویسے احتیاطی تدابیر واسطے ماسک بھی دس دوں ماسک بھی احتیاطی تدابیر چار فٹ تے کھلو کے گل کرو یہ بھی احتیاطی تدابیر نک چ پانی پاؤ ہاتھ پہنچو تو بندہ پوچھے نماز ہی شروع کر لو نہیں فرمایا ہاتھ دھونے نے کئی بار تو منہ دھونا کئی بار تو سنگ نک چ پانی پانا تو سنگ چ پانی پانا تو نماز ہی شروع کرو نالے نماز ہو جائے گی نالے وائرس تو جان چھوڑ جائے گی ویسے نماز پڑھی ہوئے نا دھیان نال بڑے بڑے وائرس تو جان چھوڑ جائے گی میں تو عرض کر دینا مولا تم جزائے خیر دے یہ میں ایک ویسے احتیاطی تدبیر دسن لگا ماسک بھی تو پانا ہی ہے ماسک مہنگے ہو گئے جی پتا جی پاکستان جہی شہر کی لوڑ پہ وہی مہنگی ہو جائے یقین کرو باہر ملکوں سے اتنے جائیے نا جی یورپ جی اتنے بڑے دن کے قریب شہم سستیاں ملتی ہیں یار کرسمس کے قریب شہم سستیاں ملتی ہیں حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں نا وہ انہوں کا خیال ہے کہ حضرت عیسیٰ کے صدقے میں خداوند یسوع مسیح کے صدقے میں جنیاں شہواں سستیاں ہوں لوگوں کے گھروں سے پہنچ جائیں جب سارا کوئی دن آتا رمضان وغیرہ اسی آدھے جی کوئی لب گئی تو سارا خدا ہی پہنچ اصل اللہ منیا کہ بندے ڈھائی ہو چڑھے عزیزان گرامی قدر میں تمہیں دیکھو جی ماسک کے پیسے لگتے نکلے بولو تو جی پانی صاف لینا ہوگا جو اج کل مولی لگتا پیسے لگتے رہنا میں تو مفت مشورہ پہ دینا ساہ دی بیماری دے تے ساہ جالی رکھو مفت مشورہ پہ دینا جی میں ایک مشورہ تے بھی دیا ہی ہے نا یار جتے ماسک بندہ رکھ سکتا ہے بھی تے رکھ ہی سکتا ہے نا ہاں نفس رسول ہے علی اگر نفس رسول ذہن میں ہو تو نظام تنفس خراب نہیں ہوتا صدقے جاواں مولا تو جزا دے میں کی عرض کر رہا تھا چھٹیاں دے کام دا نام ولایت علی تو
ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਛੁੱਟੀ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੱਚੇ ਟੁਰ ਜਾ ਉੱਠ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਮਗਰੋਂ ਟੀਚਰ ਮਨੀਟਰ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਉੱਥੇ ਖਲੋ ਕੇ ਆ ਖਲੋ ਜਾਓ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਲੈ ਜਾਓ। ਮਾਸਟਰ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਮਨੀਟਰ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਖਲੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਭਾਈ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਲੈ ਜਾਓ, ਉਹ ਆਪਸ ਚ ਬੁੜਬੁੜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਮਾਸਟਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਇਹਦੀ ਕਿੰਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਵਾਦ ਹੈ, ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਜੀ ਉੱਚੀ ਆਉਂਦਾ ਮਾਸਟਰ ਤੇ ਉੱਚੀ ਵੀ ਨਾ ਆਖਣਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਉਹ ਟੀਚਰ ਮਨੀਟਰ ਕੀ ਆਉਂਦਾ ਮਨੀਟਰ ਵੀ ਤੋਂ ਓਏ ਸੁਣੋ ਓਏ ਓਏ ਮਾਸਟਰ ਵੀ ਬਣਦੇ ਜੇ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਲੈ ਜਾਓ, ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਸ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਨਲਾਇਕ। ਇੱਕ ਤੇ ਮਾਸਟਰ ਤੇ ਚਲੋ ਆਖਿਆ ਹੀ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਹਦੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਹੁੰਚਣੀ, ਇੱਕ ਤੇ ਇਹਦੀ ਬੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਬਲਾਲ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਤੰਗ ਕਿਉਂ ਸਨ। ਲਾਇਕ ਕੀ ਅੰਦਰ ਲਾਇਕ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਚ ਆਵਾਜ਼ ਰਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਓਏ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਆ, ਜੇ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਪੈ ਪੈਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ, ਇਹ ਕੌਣ ਪੈਂਦੇ ਲਾਇਕ, ਉਹ ਕੀ ਪੈਂਦੇ ਬੁੜ ਬੁੜ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਬੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਲਾਇਕ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਾਓ ਬਈ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਬਈ ਆ ਜਾਓ, ਇੰਜ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਸਾਡੇ ਸਲਮਾਨ, ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਇੰਜ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਸਾਡੇ ਅਬੂ ਜ਼ਰ, ਆ ਜਾਓ ਬਈ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਬਈ ਆ ਜਾਓ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਜਮਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਨਬੀ ਨੇ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਦਿੱਤਾ, ਮਨ ਕੋਲ ਤੋਂ ਮੌਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਲੋ, ਸਕੂਲ ਖੁੱਲਣ ਵਾਲੇ ਜੇ ਹਜ਼ਰਤ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਾ ਸਮਝੇ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਲੁੱਡੀ ਮਾਰੀ ਸੀ, ਓਏ ਮੁੰਡਿਆਂ ਲੁੱਡੀ ਮਾਰੀ ਸਕੂਲ ਸੜ ਗਏ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ ਉਹ ਰੋਣ ਲੱਗ, ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ ਉਹ ਰੋਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹ ਮਰੇ ਤੂੰ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਕੂਲ ਸੜ ਗਿਆ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰ, ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸਕੂਲ ਤੋਂ ਰੋਣਾ, ਮੈਂ ਰੋਣਾ ਮਾਸਟਰ ਬਚ ਗਏ, ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਕਿਸੇ ਬੋਰਡ ਥੱਲੇ ਫਿਰ ਪਾ ਲੈਣਾ ਗੌਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਾਸਟਰ ਦੇ ਮਰਨ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਨਲਾਇਕ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਕੇ ਸਰ ਉਠਾਓ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹਈਆ ਇਹਨਾਂ ਹਈਆ ਦਾ ਖੈਰ ਨੰਬਰ ਮਨ ਕੁੰਨ ਤੋਂ ਮੌਲਾ, ਜਿਹੜੇ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਛੁੱਟੀਆਂ ਜਦੋਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਲਾਇਕ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਨਲਾਇਕ ਤੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹਜ਼ਰਤ, ਨਲਾਇਕ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਜਿੱਦਣ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲਦਾ ਉਦਣ ਫਿਰ ਮਾਸਟਰ ਆਖੇ ਨਾ ਘਾਹ ਵੱਢੋ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ, ਕੋਠਾ ਲਿੰਬੋ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ, ਕੁਰਸੀਆਂ ਝਾੜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ, ਜਦੋਂ ਆਖੇ ਨਾ ਕੰਮ ਲਿਆਓ ਹੈ ਜੀ, ਸਵਾਦ ਉਹਨੂੰ ਪਿਆਉਂਦਾ ਜਿਸ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ, ਜਿਸ ਨਾ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਬਹਾਨੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੀ ਉਹਦਾ, ਸਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਅਖਬਾਰ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਤੇ ਸਰਾਬ ਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਜੀ ਆਪ ਮਰ ਕੇ ਬਚੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਦੀ ਪਈ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਚੂਹੇ ਖਾ ਗਏ ਪਿਛਲੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖਿਆ, ਨਾਲ ਗੋੜਾ ਦੀ ਚਾਟੀ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਚੂਹੇ ਆਏ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੀ ਖਾਣ। ਟੀਚਰ ਆਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾ ਝੂਠ ਨਾ ਬੋਲਿਆ, ਕੰਮ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ, ਅੱਗੋਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਜੇ ਪਿਛਲਾ ਵੇਖਣਾ, ਅੱਗੋਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਜੇ ਪਿਛਲਾ ਵੇਖਣਾ, ਅੱਗੋਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਜੇ ਪਿਛਲਾ ਵੇਖਣਾ। ਆਖਰੀ ਐਲਾਨ ਸੁਣ ਲਓ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰਾਜ਼ੀ ਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੇ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਮਹਦੀ ਆਉਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਮੌਲਾ ਤੈਨੂੰ ਜਜ਼ਾਇ ਖੈਰ ਦੇਵੇ, ਇਸਲਾਮ ਕਾ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਮਹਦੀ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੀਚਰ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲੇ ਤੋ ਛੁੱਟੀਆਂ ਕਾ ਕਾਮ ਦੇਖਤਾ ਹੈ, ਮਹਦੀ ਆਤੇ ਹੀ ਵਲਾਇਤ ਚੈੱਕ ਕਰੇਗਾ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਮੌਲਾ ਤੈਨੂੰ ਜਜ਼ਾਇ ਖੈਰ ਦੇਵੇ, ਔਰ ਯਾਦ ਮਿਹਰਬਾਨੀ
ایک بہانا چل جاتا ہے. اگر چھٹیاں دے دوران ٹیچر تبدیل ہو جائے آخری گل چھٹیاں دے درمیان ٹیچر بابا جی تبدیل ہو جائے تے نلائق بڑے راضی ہوتے ہیں. وہ کی آدھے ہیں وہ پھر ایک دوسرے کی آدھے میرے لوگ ویکو تو پھر جشن ہونا ہے. وہ نالت کی آدھے کوئی نہیں وہ جڑا کام دے گیا کوئی نہیں کان چاہے وہ کوئی نہیں نواں آ گیا نواں نواں نالتا آتا تو نواں آ گیا تو سانوں کی فائدہ. وہ آتا یہ پتا یہ پتا ہے دا اتنے لگتے جیتے پتا نہ ہو مادی نو سارا پتا ہے. ٹرانسفر ہو گئی وہ تبدیل ہو گیا یہ نواں آیا یہ نواں آیا یہ نواں آیا آخر کیوں نہ یہ نواں آیا یہ آخان گے یہ آخان گے سر جی وہ سر جی تو کام دے کے نہیں گیا تیری ہوشیاری تو صدقے سر جی سر جی تو کام دے کے نہیں گیا یہ پتا کوئی نہیں یہ سر بہ گیا اس کی آخنا بہ جا کیونیں آخنا بہ جا. تینوں میں گل دساں دا نہیں لگنا پی وہ محمد کوئی نہیں وہ محمد کوئی نہیں قرآن تو میرا ہاتھ ہی محمد ہی دے کے گیا تو محمد ہی آ رہا کیا بات ہے محمد ہی کام دے کے گئے تو آنے والا بھی محمد ہی کام دین والا بھی محمد چیک کرنے والا بھی محمد جانے والا بھی محمد آنے والا بھی محمد. جے دلیل چاہیے تیری محکم دیا تینو قیامت تک دا جواب نہ ملے. جو کام دے کے گیا ہے اس نے نماز پڑھائی تھی تو عیسیٰ اس کے بھی پیچھے تھا آنے والا آگے پڑھائے گا عیسیٰ اس کے بھی پیچھے ہوگا. آخری جملہ سنو تو میں نے اجازت دے دیو جنہ کم نہ کیتا ہوئے ہور بڑا کچھ بخان دے ہور بڑا کچھ بخان دے. سر جی میرے کپڑے ویکھو جی سر جی میرے نو ویکھو جی سر جی سر جی تواڈے واسطے گنے لے آندے نے جی دوجا اٹھدا سر جی میری امی نے نا تواڈے واسطے انڈے دیسی رکھے سن آندی سی چھٹیاں چ پتہ نہیں کتھے کتھے کھجل ہوئے نے سر جی تے ہن کتے دیسی انڈے تے دیسی کیوں دیا اینا سر کھپاندے نے سر جی میری والدہ نے کڈے نے جی دیسی کیوں انہوں سمجھ آتی ہوں پہ انہیں بھی نہیں کیتا جڑا گنے لے کے آئے انہیں بھی نہیں کیتا جڑا بوسکی کا سوٹ لے کے آئے اس لیے چھٹیاں کا کام اے تواڈے صدقے جاواں نے کیتا ہن سواد آن لگا وہ جڑے ویلے آتا لو جنہ جنہ کام کیتا وہ تو وکھاؤ ہاں وہ تو ایک دم چھال مار کے سامنے آن گے نا جنہ ولایت پڑی ہوئے گی صدقے جاواں چھٹیاں کا کام تو نہ ولایت ہے جڑے جڑا ولایت دا قائد ہے وہ چھالا مار مار کے آنگے سر جی ویکھو سر جی ویکھو سر جی ویکھو سر جی ویکھو تے جنہ نام کیتا ہوے گا چھٹیاں دا کام وہ کی آکھن گے بوسکی دا سوٹ لے کے آیا وہ کی آکھے گا ہن ایک کٹھے ہو جاؤ ادھر لائن چ کھڑے ہو جاؤ بوسکی والے بھی کھلو جاؤ دانے والے بھی کھلو جاؤ کہ والے بھی کھلو جاؤ اور لائن لگی ہوے گی پھر سواد کدوں آؤں گا. وہ لالچی ہوں نہیں وہ لالچی تو ہے نہیں لالچی کی میں گل نہیں کر رہا یہاں تو جنت کی بھی لالچ کوئی نہیں یہاں تو دو دس کا بھی ڈر کوئی نہیں خدا کی قسم پھر وہ لائن چ کھڑے ہو جاؤ کام بخا لیا جی جاؤ جاؤ کدھر جدھر انہیں جانا ہے نا انہوں جنت آدھے وہ تو ادھر گئے ادھر انہوں کھلو جانے نے وہ جی بوسکی لے کے آئے نا چنگی شاید بوسکی پیڑی نے گنے لے کے آئے نا گنے کے اندر ٹھنڈ پہ چنگے ہوں دیسی گھو بھی چنگا ہوں طاقتور ہوں. ہاں بھائی کھلوتے ہو ہاں جی کی ہے تیرے کو کام کیتا ہی نہیں اس کی آخر ہو سکنے گنے اوتھے سٹ ایتھے کام رکھ جی میں کیا ہو لے کے اوتھے سٹ ایتھے کام رکھ جی میں بوس کی دا سور لے اندر اوتھے سٹ ایتھے کام رکھ ماتی نوان دے تو آخر میرے کو نماز ہے ہو سکنا اوتھے سٹ ایتھے بلائے دے
جناب علامہ علی ناصر حسینی صاحب جو مومنین کو چھٹیوں کا کام بتا رہے تھے، سب کچھ بھول جانا مگر ولایت علی نہ بھولنا۔ اب میں نہایت ادب سے دعوت خطاب دوں گا۔ جناب ذاکر اہل بیت ظفر محسن صاحب اور ان کے بعد جناب ذاکر اہل بیت حماد آغا حماد رضا صاحب اور ان کے بعد قاری القصائد شہنشاہ فضائل جناب ذاکر اہل بیت زوار علی عمران جعفری صاحب۔ خاندان تطہیر سے بلند تر صلوات علیہ وسلم پڑھ لو۔ پھر بھی زبانان موتر کرو ذکر آل محمد نال۔ محل ج پالا دے لڑ لگیا پالا دے لڑ لگیا میرے تو غم پرے رہن دے۔ واہ بھائی واہ، تساں جیو یا